सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, ब्रिटिश पार्लियामेंट में एक ऐसी आवाज़ उठी है और बड़े ही संगीन इल्ज़ामात पाकिस्तानियों पर लगे हैं। यहाँ पे जो लोग रहते हैं, वो जो पाकिस्तानी हैं, उनको इतना बदनाम कर दिया गया है या शायद इसमें मुलव्वस भी हैं। कोई 50-55 के करीब पाकिस्तानी पकड़े गए थे पिछले दिनों। बड़ी लंबी जेलें भी हुई उनको, उनमें एक खतून भी शामिल है। ये जो छोटी बच्चियां होती 12-14 साल की, इनके साथ ये गलत काम में मुलव्वस थे। अरसा दराज से यूके में रह रहे थे, मगर इन्होंने बजाय इसके कि यहाँ पे आके कुछ सीखते, वही गंदी गंदी जहनीत, वही सिस्टम, वही सब कुछ चला और उसकी वजह से दूसरे पाकिस्तानी जो है वो भी बदनाम हुए। अब पार्लियामेंट में ये आवाज़ उठी है कि पाकिस्तानी जो है उनसे हमें यहाँ पे जो हमारी लड़कियां हैं वो खतरे में है और वो सेफ नहीं समझती। ये बहुत बड़ा एक सवाल है कि पार्लियामेंट में इस तरह की आवाज़ उठी है। और मैं आपको बता दूं कि वो कहते हैं बदना बदनाम बुरा। ये नहीं कि सारे ही पाकिस्तानी ऐसे हैं, अच्छे भी बहुत हैं यहाँ पे रहते, मजहबी भी हैं, बड़ा अपना ख्याल भी रखते हैं, लेकिन एक मछली जो होती है वो पूरे तालाब को गंदा कर देती है। ये हालात यहाँ पे जो बने हुए हैं, आने वाले दिनों में ऐसे कवानीन बनाने की मंजूरी दी जाएगी जो काफ़ी सख्त होंगे। इसमें जो हमारे वज़ीर आज़म है इंग्लैंड के, वो भी निशाने पे हैं और कुछ इस तरह की भी हमारे पास इत्तला है कि कई जगह पे वो भी रुकावट बने थे। अब क्योंकि पार्लियामेंट में अक्सरियत भी ज़्यादा है और देखते हैं कि क्या होने वाला है, लेकिन जो असल मसला है वो मैं कई दफ़ा आपको बताता रहता हूँ, वो यही है कि जो हमारे स्टूडेंट आते हैं पाकिस्तान से, वो भी इन कामों में मुलव्वस होते हैं। वो भी फेसबुक, सोशल मीडिया के ज़रिए इस तरह छोटी-छोटी लड़कियों के साथ नाजायज़ तल्लुकात कायम कर लेते हैं। तो ये जो केस है, बड़ी लंबी-लंबी सज़ा पे सुनाई जाती है और यहाँ मुझे ये समझ नहीं आती कि आप लोग पढ़ने के लिए आए हुए हो या यहाँ पे जो लोग रहते थे, एक औरत भी इसमें शामिल है। ये देखिए अफ़सोसनाक वाक़या। ये भी सिर्फ़ लालच दिया जाता है और बगैर लालच के ये कोई भी काम नहीं करता। अगर मैं जर्मनी की बात करूँ तो वहाँ पे सीरियन, अफ़गानिस्तान के लोग जो हैं वो बदनाम हो चुके हैं। इतने रेप के केस हो रहे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। वहाँ की पार्लियामेंट में भी ये खलबली मची हुई है। यहाँ भी पार्लियामेंट में पाकिस्तानियों के खिलाफ खलबली मची हुई है और बड़ा अहम एक सवाल है, ये सब मुसलमान ममालिक से तल्लुक़ रखते हैं। इनका कहना ये है कि ये जो काम भी इनको पुलिस पकड़ती है, मज़हब में हमारे में हराम है, इसकी इजाज़त नहीं है। फिर हम बेहतर ज़िंदगी गुज़ारने के लिए इन ममालिक का रुख करते हैं और बेहतर ज़िंदगी अपनी तो पता नहीं बनती या नहीं बनती, लेकिन इनका जीना हराम किया हुआ। 50-55 पाकिस्तानी पकड़े जाने बहुत बड़ा सवालिया निशान है और एक मुल्क का नाम लेके पार्लियामेंट में ये बात हो रही है, ये भी एक बड़ा अहम सवाल है। लेकिन हमें क्यों नहीं समझ आ रही? या तो हमने अपने मुल्क बड़े अच्छे बनाए होते, वहाँ पे भी आप देख लें, छोटी बच्चियाँ हैं वो उठा के ले जाते हैं, जो भी वडेरा होता है, और जो गरीब गुरबा यहाँ पे आते हैं वो इनकी लड़कियों के साथ फिर गलत काम करते हैं, ज़बरदस्ती भी करते हैं। और ऐसे रेप के केस जर्मनी में सामने आए कि 8-8 लड़के एक मजदूर लड़की के साथ भी रेप के केस में सामने आए, और सब मुसलमान। ये बड़ा एक अहम मसला है। वजह ये है कि जिस तरह हम दूसरे मामलात में पीछे रह गए, इसी तरह शायद इन मामलात में भी हमने तवज्जो नहीं दी। हमारे जो ज़ाहिर है उलमा है वो खुद बदकार हैं, जो मदरसे बने हुए हैं, वो भी अक्सर ऐसे ही है जहाँ पे बदकारी की इत्तला मिलती रहती है, आपको भी मिलती है, मुझे भी मिलती है। आए दिन कोई ना कोई मौलवी, पीर, फ़कीर पकड़ा होता है। मेरे पास काफ़ी वीडियो मौजूद है। अब मैं उस पे प्रोग्राम करने लगूँ तो बड़ा टाइम चाहिए, लेकिन मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि कमी नहीं हो रही। होता है ना कि आपने इधर से कोई 50-60 बंदे पकड़े हैं, बदकारी की उन्होंने लड़कियों के साथ यूरोप में कहीं भी, तो वो बाद में दूसरे लोग ठीक हो जाएँ।
مگر ایسی بھی اصلاح کوئی نہیں کہ دوسرے لوگ ٹھیک ہو جائیں۔ یہ حالات کیوں بنتے جا رہے ہیں ہمارے لیے؟ ہم تو ان ممالک میں آئے تھے کہ اچھی زندگی گزاریں گے، اچھے روزگار کی تلاش میں یہاں پہ آئے تھے، مگر اتنی بدنامی کہ پارلیمنٹ میں اب آوازیں شروع ہو گئی۔ یہ میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو بات پارلیمنٹ میں پہنچتی ہے وہ معمولی نہیں ہوتی، میں آپ کو بتاؤں۔ یہ وہ پاکستان کا پارلیمنٹ نہیں ہے جو مرضی وہاں پہ بکواس کر کے چلی جاؤ، نہ سننے والے کو پتا ہوتا ہے نہ کرنے والے کو پتا ہوتا ہے۔ یہاں ہر ایک لفظ کی ویلیو ہے، لوگ اس کو سیریس لیتے ہیں۔ لوگ اپنے ملک کے لیے، آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ان ممالک میں اس طرح کی چیزیں جو برداشت نہیں کرتے، ہمارے ممالک کی طرح نہیں۔ مسلمان تو ویسے ہی عیاشی میں بدنام ہے، اور پھر ادھر گوری چمڑی دیکھ کے ویسے ہی پاگل ہو جاتے، دماغ کام کرنا چھوڑ جاتے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سب سے بڑی وجہ یہی ہے، اپنے آپ پہ کنٹرول نہیں ہوتے۔ مسلمانوں کی تباہی اگر آپ دیکھ لیں، وہاں بھی عورت استعمال کی گئی اور یہ تباہ و برباد ہو گئی۔ ہمیں اپنی فکر کرنی ہوگی۔ اگر پاکستان، ادھر بڑے لوگ لکھتے ہیں پاکستان کی بدنامی ہوتی ہے، یہ ہوتی ہے، کوئی جگہ تو ہم چھوڑتے نہیں کہ بدنامی نہ ہوئے۔ ہر جگہ پہ تو ہمارے ایسے ایسے کارنامے ہیں کہ ہم بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے، ہم کسی چیز میں بھی کمی نہیں آنے دیتے۔ اور پھر یہاں کے جو معاملات ہیں، اب کام یہ ڈالیں گے پاکستانی فرض کرے قوانین وہ سب کے لیے سخت بنائیں گے، یہ تو نہیں کہ پاکستانیوں کے لیے علیحدہ قوانین ہوں گے، اور جو بھی رگڑے میں آئے گا پھر اس کی منجی ٹھوک دیں گے۔ اور یہاں آنا کتنا مشکل ہے یہ میں بتا دوں۔ چلو آگے آپ ڈنکی منکی شنکی لگا کے کتوں کی طرح ذلیل و خوار ہو کے یہاں پہ آ گئے، پھر کتوں والی حرکتیں شروع کر دی یہاں، یہ بڑا سوال ہے۔ آ تو گئے، لیکن آگے پھر انسانوں والے کام کرے۔ یہ جو اسٹوڈنٹ آئے ہوئے ہیں یہ بھی 2 نمبر طریقے سے کئی اس میں آئے ہوئے ہیں، سارے نہیں، تو یہاں آ کے پھر 2 نمبر طریقے کی زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں اس لیے یہ سخت الفاظ استعمال کر رہا ہوں کہ سوچنا ہوگا، غور کرنا ہوگا۔ یہاں پہ بڑے وہ آپ کو بھی علماء دین ملیں گے، پاکستان میں بھی ملیں گے، افغانستان میں بھی بڑے، اچھا یہ افغانستان میں یہ کام کریں تو ان کو سنسار کر دیں، یہ وہاں پہ ریپ کریں تو گولی مار دیں۔ پاکستان میں پیسے ہوں گے تو چھوٹ جائیں گے، نہیں ہوں گے تو وہ بھی کھجر خراب ہوتا رہے گا۔ سیریا کی بھی آپ کو پتا ملک تباہ ہو چکا ہے۔ تو یہ جتنے ممالک سے آئے سب کا کھانا خراب ہوا ہوا، جن لوگوں کے ذہن ہے کہ پاکستان کا نہیں ہوا ہوا، وہ بھی اپنا کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں، چیک اپ کرائیں، شاید کوئی اگر کوئی انسان کا بچہ ڈاکٹر بھی مل گیا آپ کو۔ تو میں اس لیے آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کا واسطہ ہے، اپنے گریبان میں دیکھیں، اپنی حالت بدلنے کی کوشش کریں، نہ یہ کام کریں کہ آپ یہاں پہ پاکستان میں بھی رہنے کے قابل نہ رہیں اور یہاں بھی رہنے کے قابل نہ رہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ قوانین اتنے سخت بنا دیے جاتے ہیں کہ پھر مسئلے مسائل شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جناب آج آپ کو میں نے بتا دیا کہ انگلینڈ میں جو لوگ رہتے ہیں یا یورپ میں رہتے ہیں، اگر یہی کام آپ کسی اسلامی ملک میں کریں تو پھر آپ کا بینڈ کیسے بجاتے ہیں۔ سعودی عرب میں کریں نہ ذرا جا کے، کیوں نہیں پھر وہاں پہ کرتے، دبئی میں کریں، پھر آپ کو پتہ چلے۔ آج کے حالات میں اگر آپ کو کوئی چھت عزت سے مل گئی ہے، فری میڈیکل مل رہا ہے، اپنے ملک میں تو ہمیں 2 نمبر دوائی کے علاوہ ملتا بھی کچھ نہیں، پیسے نہیں ہوتے غریب کے پاس۔ یہاں تو ایک ہی لائن میں لگے ہوئے ہیں سب NHS کی، اور ایک طرح کا علاج ہوتا ہے۔ یہ بڑے لوگ یہاں پہ آتے ہیں، بائی پاس ہوتے ہیں، اس طرح کا ہاسپٹل مجھے دکھائیں وہاں پہ غریب آدمی جہاں پہ جا سکے۔ وہ ہوں گے امیروں کے لیے، امیروں کے لیے ہو گیا۔ پچھلے دنوں ایک میرے سامنے کیس آیا کینسر کا، تو وہ کہنے لگے کہ ہم تو افورڈ ہی نہیں کر سکتے تھے اگر پاکستان ہوتے تو۔ یہ جرمنی میں تو ایسے انہوں نے ہمارا خیال رکھا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اس طرح انہوں نے آپریشن کیا اور 8-10 دن تک ایمرجنسی میں رکھا اور ان کی دیکھ بھال کرتے۔ یہ چیزیں لوگ کہتے ہیں جی آپ ادھر کی بات ادھر لے جاتے ہیں، آپ کو مثال دے کے بتانا پڑتا ہے، کیونکہ آپ میں سے زیادہ تو اچھے ہیں، لیکن جو تھوڑے بہت ہیں ان کے وہ پٹری سے اترے ہوئے ہیں، اس لیے کوئی مثال دینی پڑتی ہے۔ تو یہی میں کہوں گا کہ اپنے آپ کو بدل لیں اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ چینل